السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو نماز کی تو وہ شان ہے جو روک دیتی ہے طواف کعبہ کو. ہمارے کاروبار کی کیا اوقات ہے جس کے لیے ہم چھوڑ دیتے ہیں نماز. دوستو اپنے کاروبار کے لیے کام دھندوں کے لیے نماز کو نہ چھوڑے, نماز کو ضائع نہ کرے, نمازوں کو پابندی سے ادا کرے. اللہ تعالی ہم سب کو پکا نمازی بنائے. آمین.